السلام علیکم۔ جب کبھی بھی آپ میں سے کسی کو چھینک آئے تو یہ کہے الحمدللہ، یعنی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، یا الحمدللہ علی کل حال، یعنی ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے۔ سننے والا چھینکنے والے کو یوں کہے یرحمک اللہ، یعنی اللہ تم پر رحم فرمائے۔ اس کے جواب میں چھینکنے والا یوں کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یعنی اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارا حال درست کرے۔ اگر چھینکنے والے کو زیادہ چھینک آئے تو 2-3 مرتبہ کے بعد جواب دینا ضروری نہیں۔ آپ نے یہ بات مجھ سے سنی، اس کا ثواب مجھے ملا۔ اگر آپ بھی ثواب کمانا چاہتے ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیر۔ دموعي سبيل مريح تنهى